السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو ہر اس کسان بھائی کے لیے بہت اہم ہے جو 2026 میں نیا ٹریکٹر لینے کا خواب دیکھ رہا ہے۔ جی ہاں دوستو، آج ہم بات کریں گے پنجاب حکومت کی گرین ٹریکٹر اسکیم 2026 کے بارے میں۔ مکمل تفصیلات، سبسڈی کتنی ہے، کون اپلائی کر سکتا ہے اور کون کون سے ٹریکٹر شامل ہیں، تو ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیے گا کیونکہ ایک بھی پوائنٹ مس کیا تو نقصان آپ کا ہوگا۔ سب سے پہلے اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو ویڈیو آگے سٹارٹ کرتے ہیں۔ دوستو، گرین ٹریکٹر اسکیم دراصل پنجاب حکومت کی ایک سبسڈی اسکیم ہے جس کے تحت کسانوں کو لاکھوں روپے کی مالی مدد دے کر نیا ٹریکٹر خریدنے کا موقع دیا جاتا ہے۔ اس اسکیم کا مقصد کسانوں کی پیداوار صلاحیت بڑھانا اور جدید زرعی مشینری تک رسائی دینا ہے۔ سبسڈی کتنی ملے گی؟ 2026 میں اس اسکیم کے تحت حکومت تقریباً 10 لاکھ روپے تک سبسڈی دے رہی ہے۔ حکومتی اعلان کے مطابق رقم میں معمولی فرق ہو سکتا ہے، یعنی اگر ٹریکٹر کی قیمت 35 لاکھ ہے تو آپ کو تقریباً 10 لاکھ حکومت دے گی اور باقی رقم آپ ادا کریں گے۔ کون کون سے ٹریکٹر شامل ہیں؟ اس اسکیم میں عام طور پر 50 ایچ پی سے 65 ایچ پی تک کے ٹریکٹر شامل ہیں۔ پاکستان میں دستیاب بڑے برانڈ جیسے ملت ٹریکٹر، میسی فرگوسن، الغازی ٹریکٹر، نیو ہالینڈ اور براک ٹریکٹر، بل پاور ٹریکٹر، ان کے منتخب ماڈلز اسکیم میں شامل کیے جاتے ہیں۔ حتمی فہرست ہر فیس میں سرکاری پورٹل پر جاری کی جاتی ہے۔ اپلائی کیسے کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ کے پاس پنجاب کا شناختی کارڈ ہونا چاہیے۔ آپ کے نام پر زرعی زمین ہونی چاہیے۔ آن لائن سرکاری پورٹل پر جا کر فارم بھرنا ہوگا۔ درخواست جمع کرانے کے بعد کمپیوٹرائز قراردادی ہوگی۔ اگر آپ کا نام نکل آیا تو آپ سبسڈی کے حقدار بن جائیں گے۔ اہم شرائط: ایک خاندان سے عام طور پر ایک کی درخواست قبول ہوتی ہے۔ زمین کا ریکارڈ درست ہونا چاہیے۔ بینک یا متعلقہ ادارے کے ذریعے ادائیگی مکمل کرنی ہوگی۔ کن کسانوں کے لیے بہترین موقع ہے؟ دوستو، اگر آپ پرانا ٹریکٹر چلا رہے ہیں یا آپ کی زمین 10 سے 25 ایکڑ تک ہے تو یہ اسکیم آپ کے لیے سنہری موقع ہے، کیونکہ مہنگائی کے اس دور میں 10 لاکھ کی سبسڈی معمولی بات نہیں ہے۔ اہم مشورہ: جلدی اپلائی کریں کیونکہ اسکیم محدود تعداد میں ہوتی ہے۔ اکثر ہزاروں درخواستیں آتی ہیں لیکن ٹریکٹر محدود ہوتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ معلومات فائدہ مند لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے کسان دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اگر آپ گرین ٹریکٹر اسکیم 2026 کی مزید اپڈیٹ، قراردادی کی تاریخ اور ٹریکٹر ریویوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ کامنٹس میں لکھیں آپ کون سا ٹریکٹر لینا چاہتے ہیں، 50 ایچ پی یا 60 ایچ پی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اور زبردست معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔